बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी स्टूडेंट्स, कैसी हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल करम से खैर आफियत से होंगी। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आप दुआ पढ़ लें। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। जी बेटा, आज का हमारा टॉपिक है 1937 के इंतखाबात और कांग्रेसी राज। गुज़श्ता लेक्चर में हमने इल्हामा इक़बाल का खुतबा इलाहाबाद और उसके अहम नकायद का जायज़ा लिया। उसके बाद हम नेक्स्ट आगे हिस्ट्री को लेकर चलते हैं। इसमें हम देखेंगे कि 1937 के इंतखाबात और फिर उसके बाद कांग्रेसी राज जो है वो किस कदर ख़त्म हुआ या उसमें तब्दीली आना शुरू हो गई। 1935 के एक्ट की कांग्रेस ने मुखालफत की क्योंकि इस कानून के तहत सूबाई इंतखाब में हिस्सा लेने का जो है वो फैसला कर लिया गया था। इस एक्ट के तहत मार्च 1937 में सूबाई इंतखाबात हुए। कांग्रेस को 11 में से 6 सूबों में कतई अक्सरियत हासिल हो गई और 2 सूबों में अक़लियती ग्रुप से जो है गठजोड़ करके कांग्रेस 8 सूबों में हुकूमतें कायम करने में उस दौर में कामयाब हो गई। अब हम देखते हैं कांग्रेस की जो वजारतें थी 1937 से 1939, तो वो किस तरह से ख़त्म हुई। कांग्रेसी वजारतें जुलाई 1937 से बेटा नवंबर 1939 तक बरसर इक़्तिदार रहीं। इस दौरान कांग्रेस ने जो रवैया मुसलमानों से इख्तियार किया हुआ था इस पर मुसलमान जो है कांग्रेस का असल रूप देखने में कामयाब हो गए। और कांग्रेसी वजारतों के मुस्लिम जो है दिलाजार इक़दामात वो कौन कौन से थे, आइए इनको देखते हैं। पहला जो है नापसंदीदा और बहुत ही दिलाजार रवैया कांग्रेस का ये था, वो है तिरंगा परचम। नंबर 2, इंतज़ामिया के काम में मुदाखलत करना। नंबर 3, मुस्लिम लीग के खात्मे की कोशिश। नंबर 4, हिंदी की तरवीज। नंबर 5, अदलिया पर असरअंदाज होने की कोशिश। नंबर 6, बंदे मातरम का गीत। नंबर 7, गाँवकुशी का मसला। नंबर 8, मुसलमानों की मजहबी रस्मात में मुदाखलत। नंबर 9, विद्या मंदिर स्कीम। नंबर 10, वारधा स्कीम और हिंदू मुस्लिम फसादात। और लास्ट पॉइंट है माशी और समाजी दबाव। जी बेटा, अब इनकी हम तफसील देख लेते हैं। बेटा, तिरंगा परचम जो है ये क्या था? कांग्रेस ने सारे मुल्क में बेटा जब कांग्रेस को हुकूमत मिली ना, वजारती मिली, तो क्या किया उन्होंने पूरे मुल्क में सरकारी और गैर सरकारी इमारतों पर बरतानवी परचम लहराना शुरू कर दिया। और उसके साथ कांग्रेस का 3 रंगा परचम भी लहरा दिया। इसका मकसद ये था कि मुल्क में 2 पार्टियां हैं, सिर्फ अंग्रेज़ और कांग्रेस मौजूद है। कायदे-ए-आज़म ने जब पंडित नेहरू की तवज्जो इस तरफ दिलाई तो उसने इस झंडे को आर्ट के नुक्ता नज़र से हसीन रंगों का इम्तजाज कहकर बात टाल दी। यानी कायदे-ए-आज़म को जो है अपने खिलाफ भी ना होने दिया और ये बात कह के टाल दी कि चूँकि ये झंडा बहुत खूबसूरत है, इसमें डिफरेंट कलर्स हैं, इसलिए हमने इस झंडे को जो है वो इमारतों पर लगवा दिया है। दूसरी बात, इंतज़ामिया के काम में मुदाखलत। कांग्रेसी वज़ारतों ने बेटा जब उनको हुकूमत मिल गई तो उन्होंने क्या किया, इंतज़ामिया को अपना अलाकार बनाने की कोशिशें शुरू कर दी। कांग्रेस के कारकुनों ने अपनी क़यादत की शय पर आला सरकारी हुकाम के साथ तौहीनामेज़ रवैया अख्तियार किया। यूपी के चीफ सेक्रेटरी ने ज़िले हुकाम को ये हदायत भेजी कि वो तमाम अहम इक़दामात से पहले कांग्रेसी कम्यूनिटियों से क्या करें, मशवरा कर लें। कांग्रेस की ज़िले कमेटियाँ बेटा बाज़ मामलात में बराह रास्त अहकाम सादर करती थी, लेकिन कांग्रेस ने बाज़ जगह पुलिस स्टेशन भी कायम कर रखे थे। यूपी में कांग्रेस ने एक अलग फौज का शोबा कायम किया। कांग्रेस की इन सरगर्मियों से मुसलमान बहुत फिक्रमंद और हैरान हो गए। कांग्रेस भी ये तासुर जो है उस दौर में अंग्रेज़ भी ये ले रहे थे कि कांग्रेस एक मतवाज़ी हुकूमत कायम कर रही है। कांग्रेस की आंखें इक़्तिदार ने बंद कर रखी थी, यानी इक़्तिदार के नशे में कांग्रेस ने वो इक़दामात किए कि जो कि उनको नहीं करने चाहिए थे। तीसरा अहम नुक्ता है मुस्लिम लीग के खात्मे की कोशिश। बेटा, मुस्लिम अक़लियत के सूबों में मजालिस कानून साज के मुस्लिम अरकान का ताल्लुक चूँकि मुस्लिम लीग से था, तो वो ये की जा रही थी कि कांग्रेस जो है जब वजारतें बनाते वक्त उन सूबों में मुस्लिम लीग के अरकान को वजारतों में शामिल करेगी, लेकिन कांग्रेस ने ऐसा नहीं किया। इससे मुस्लिम लीग का वजूद ख़त्म करना जो है वो कांग्रेस का एक मौक़िफ़ था जो कि वाज़ेह होना शुरू हो गया। नंबर 4, हिंदी की तरवीज। उर्दू को ख़त्म करने के लिए 1867 में हिंदुओं ने एक तहरीक चलाई, लेकिन वो तहरीक कामयाब तो ना हो सकी। लेकिन इस तहरीक को चलाने की वजह से हिंदुओं का असल चेहरा मुसलमानों के सामने आ गया। उन्होंने मुश्तरक कौमी ज़ुबान हिंदुस्तानी का ढोंग रचाना शुरू कर दिया, जिसमें 80% अल्फाज हिंदी या संस्कृत के थे। जिस ज़ुबान को एक उर्दू और उनके लिए समझना बहुत नामुमकिन हो गया था। सूबों के बाहमी ताल्लुकात की तरक्की के लिए एक मुश्तरका कौमी ज़ुबान होनी चाहिए थी और वो हिंदुस्तानी ज़ुबान हिंदुस्तानी ही हो सकती थी।
عدلیہ پر اثر انداز ہونے کی کوشش. دیکھیں ہم نے اس میں دیکھا کہ کانگریس نے جب ان کو وزارتیں مل گئی، انہوں نے جو ہے وہ کیا کیا کہ جگہ جگہ اپنے پولیس اسٹیشن بنا لیے، اپنی انتظامی امور کو جو ہے اپنے آپ کنٹرول میں لینا شروع کر دیا. وہاں پر انہوں نے عدلیہ پر بھی اثر انداز ہونے کی کوشش کی. کانگریسی حکومتوں نے اپنی حدود سے تجاوز کرتے ہوئے عدلیہ پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی. الہ آباد ہائی کورٹ کے ڈاکٹر مکھرجی نے مقدمے کا فیصلہ سناتے ہوئے لکھا کہ ہم یہ مانتے ہیں کہ مختلف عدالتوں کو بعض سیاسی شخصیات نے مختلف مقدمات میں کسی نہ کسی فریق کی حمایت میں خطوط لکھے. ان میں سے ایک خط میں مجسٹریٹ کو تاکید کی گئی کہ عدالت میں جن کانگریسی ممبروں کے خلاف مقدمات ہیں انہیں بری کر دیا جائے. جی یہ وہ کوشش تھی جو کانگریس نے اپنے حواریوں کو یا اپنے جو ماتحت لوگ تھے ان کو بچانے کی کوشش کی. بندے ماترم کا گیت. کانگریس جب برسر اقتدار آئی تو بیٹا انہوں نے بندے ماترم کے گیت کو قومی ترانہ جو ہے وہ قرار دے دیا. یہ گیت ایک متعصب ہندو ادیب بنکم چندر چٹرجی کے ناول آنند مت سے لیا گیا تھا، جس میں مسلمانوں کے خلاف زہر اگلا گیا تھا اور ہندوؤں کو تلقین کی گئی تھی کہ مسلمان لٹیروں سے جس قدر جلد ممکن ہو نجات حاصل کی جائے. قائد اعظم نے اس پہ بہت اعتراض کیا تو پنڈت نہرو نے جواب دیا کہ بندے ماترم کا گیت ہماری قومی جدوجہد سے وابستہ چلا آ رہا ہے اور اس کے ساتھ ہماری بہت سی یادیں وابستہ ہیں. تو مقبول عام گیت خود بخود جذبات کی دنیا سے جنم لیتے ہیں. یہ وہ ورڈز تھے جو اس دور میں قائد اعظم کو پنڈت نہرو نے کہہ دیے. اب گاؤں کشی کا مسئلہ، مسلمان اور ہندوؤں کی تہذیب و ثقافت بیٹا ایک دوسرے سے بہت مختلف ہے. گائے ہندوؤں کے نزدیک بہت مقدس ہے اور پاک ہے، وہ اسے ماتا کے نام سے یاد کرتے ہیں، یعنی گائے کو وہ ماں کا درجہ دیتے ہیں. حالانکہ اس کے گوبر اور پیشاب کو بھی وہ مقدس قرار دیتے ہیں، جبکہ مسلمان اسے باقی جانوروں کی طرح ایک عام جانور دودھ دینے والا سمجھتے ہیں، اس کا گوشت بھی کھاتے ہیں، اسے قربانی بھی کرتے ہیں. کانگریسی وزارتوں نے اقتدار میں آتے ہی ذبیحہ گاؤں پر پابندی لگا دی اور اسے فوجداری جرم قرار دے دیا کہ اگر کوئی بھی گائے کا جو ہے وہ اس کو ذبح کرے گا تو اس پہ جو ہے قانونی جو ہے وہ کارروائی کی جائے گی. مسلمانوں کی مذہبی رسومات میں مداخلت. کانگریسی وزارتوں نے اقتدار میں آتے ہی مسلمانوں کی مذہبی رسومات و عبادات میں مداخلت شروع کر دی. محرم اور عید کے موقع پر دفعہ 144 نافذ کر کے مذہبی اجتماعات کو روکنے کی کوشش کی. عید الاضحیٰ کے موقع پر ذبیحہ گاؤں پر پابندی لگا دی. مسلمانوں کی مساجد کے سامنے بینڈ باجا بجانا ایک عام سا معمول بن گیا تھا، جس کا مقصد مسلمانوں کو نماز کی ادائیگی سے باز رکھنا اور ان کی عبادات میں خلل پیدا کرنا تھا. اس کے بعد ہے ودیا مندر اسکیم. کانگریس نے ہندو تہذیب کو جو ہے ودیا مندر اسکیم کے ذریعے زبردستی ٹھوسنے کی مسلمانوں پر کوشش کی. سی پی کے بیٹا منصوبے میں ودیا مندر کے نام سے ایک تعلیمی منصوبہ بھی بنایا گیا، جس کے تحت پرائمری تعلیم مندر میں دینے کا پروگرام بنا دیا گیا. کیونکہ اس سطح کے بچے کے ذہن جو ہے بیٹا امیچور ہوتا ہے، بہت کچا ذہن ہوتا ہے، بچہ جلدی سے جو ہے انسٹرکشنز کو ان چیزوں کو پک کرتا ہے. اس لیے گاندھی نے جو ہے وہاں پہ ایک مورتی بھی بنا دی. اس کا احترام کرنا، ہندو رسومات کو غیر شعوری طور پر قبول کرنے کے لیے انہوں نے جو ہے ان چیزوں کو لازمی قرار دے دیا کہ اسکول میں جو بچے تعلیم حاصل کرنے کے لیے آئیں گے وہ گاندھی کی جو ہے تصویر اس کا احترام بھی کریں گے، اس کو سر بھی جھکائیں گے اس کے آگے، اور ان بچوں کی تعلیم جو ہے وہ ہندو طرز پر کی جائے گی. آگے ہے واردھا اسکیم. کانگریس نے واردھا اسکیم کے ذریعے ایک مخلوط معاشرے کی تشکیل کے لیے ایک جو ہے تعلیمی منصوبہ تیار کر لیا. اس میں سارے مذاہب کو سچا بتایا گیا اور متحدہ ہندوستانی قومیت کا اس میں پرچار کر دیا گیا. واردھا اسکیم مسلمانوں کے عقائد و رسومات، تہذیب و تمدن اور جداگانہ تشخص کو ختم کرنے میں، ایک ہندو مت میں ضم کرنے کی ایک بہت خطرناک کوشش رہی. ہندو مسلم فسادات. ظاہر ہے بیٹا جب اتنا کچھ ہندو جو ہے یا کانگریس مسلمانوں کے خلاف کرے گی تو مسلمانوں کو بھی قدم اٹھانا پڑے گا. پھر کیا تھا، ہندو مسلم فسادات جو ہے ملک میں بہت زیادہ ہو گئے. جب وہ مساجد کے سامنے بینڈ باجا بجایا کرتے تھے، ذبیحہ گاؤں کے مسئلے پر جو ہے وہ خون ریزی کرتے، تو نوبت یہاں تک پہنچ گئی کہ آپس میں جو ہے قتل و غارت ہونے لگا. مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو کی بالکل پرواہ نہ کی گئی اور اس طرح جو ہے مسلمانوں کے لیے مشکلات کا بہت زیادہ اس میں اضافہ کر دیا گیا. معاشی اور سماجی دباؤ. ہندو پہلے ہی مسلمانوں کو خاص سے لٹیرا اور ملیچ کا خیال کیا کرتے تھے. کانگریسی وزارتوں کے قائم ہوتے ہی ہندوؤں نے مسلمانوں کے خلاف کھل کر نفرت کا اظہار کیا اور کانگریسی دور میں سرکاری ملازمتوں کے دروازے بند کر دیے. اس طرح اقتصادی طور پر مسلمان بہت زیادہ بدحالی کا شکار ہو گئے. جی بیٹا یہ تھی کانگریسی وزارتیں اور کانگریسی راج 1937 سے 1939. اب اس کے کیا اثرات ہوئے انشاءاللہ ہم اس کو جو ہے اگلے لیکچر میں کریں گے کہ اس کے آخر کیا اثرات تھے. آج کے لیکچر کو ہم یہیں تک اختتام پذیر کرتے ہیں بیٹا. اگلے لیکچر میں پھر ملیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.